السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں صاحب دوست؟ خیریت سے ہیں الحمدللہ۔ آپ کو یہ بکرے دکھا رہا ہوں، پیور گلابی میں ہیں اور سارے اوریجنل چیزیں، ایک ایک کر کے بھی دکھائیں گے، لاڈ آپ کو چلا پھرا کے بھی دکھائیں گے۔ اور ان کی جو عمر ہے 6 سے 6.5 مہینے ہے، اور یہ ہے الحمدللہ 15 بکرے ہیں ٹوٹل، اور سارے گلابی میں وہی ٹانکیں ہیں، اور خوبصورت 2021 کے سیزن کے لیے الحمدللہ بہترین پرائز میں اچھے بکرے الحمدللہ آپ کے سامنے ہیں۔ اور میرا نمبر ہے جی 0316-74-78-083، اور یہ بھائی کا نمبر تھا، اور جو میرا نمبر ہے وہ 0336-80-56-786۔ میں کام اٹھاتا ہوں، واٹس ایپ پہ کام جواب دیتا ہوں، کہ ویڈیو سارے کام میں نے کرنے ہوتے ہیں، اس لیے بھائی کا نمبر دیا ہے، اس پہ آپ رابطہ کر لیں، اور 0348-71-74-265 ان نمبروں پہ آپ رابطہ کریں۔ اور پورے پاکستان میں یہ جانور کارگو بھی کروا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ سجاول گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان مشہور فارم ہے، اور ہمارے پاس ایک سے بڑھ کے ایک بکریاں اور بکرے الحمدللہ ہوتے ہیں، اور یہ سیزن لگائے الحمدللہ 15 بکرے ہیں، اور ایک سال کی خدمت کریں، اللہ تعالیٰ ثواب بنائے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو مزدوری دے گا، انشاءاللہ تعالیٰ اچھی چیزیں آپ کو دیں گے، اچھی گروتھ کرنے والے بکرے ہوں گے اور مناسب پرائز ہوگی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک ایک بکرا کر کے دکھاتا ہوں، اور لاڈ بھی پورا بنا کے دکھاتا ہوں صاحب دوستوں کو، اور بہترین پرائز میں اچھی چیزیں آپ کے سامنے موجود ہیں۔ اور ویڈیو کو لائک کرنا ہے، اور دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ محمد سجاول گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان کارگو آل پاکستان میں سروس موجود ہے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، ایک سے بڑھ کے ایک بکرا الحمدللہ موجود ہے۔ نوید نہ کر نہ کر، ایک ایک کر کے لیے دکھا لو۔ یہ دیکھو جی پیور گلابی اور سارے خوبصورت بکرے ماشاءاللہ، یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے جی ماشاءاللہ، چیک کریں خوبصورت کوالٹی میں الحمدللہ۔ اور یہ نمبر 2 پہ آ رہا ہے، اس کو بھی چیک کریں، گلابی میں 6 ساڑھے 6 مہینے، اور ان کی پرائز 18,000 روپیہ پٹھا، 18,000 روپے کا ایک بکرا فائنل لاڈ کے حساب سے آپ کو ملے گا۔ یہ نمبر 4 پہ آ رہا ہے، خدمت کریں الحمدللہ ایک سال کی، اللہ تعالیٰ ان میں مزدوری دے گا آپ کو۔ طوطے فیس میں بکرا دیکھیں ماشاءاللہ، اور یہ 5 بکرے آ چکے ہیں، 6ٹا نمبر یہ آیا ہے ماشاءاللہ، چیک کریں، اور ایک سے بڑھ کے خوبصورت بکرے ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ 7ویں نمبر پہ ہے، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں ماشاءاللہ، نایاب بھی رہے ہیں۔ 8ویں نمبر پہ یہ آ رہا ہے، لمبائی اور ہائٹ چیک کریں بکروں کی، اچھی گروتھ کریں گے، ان کو ونڈا ڈالیں، گندم ڈالیں، اور چوکر وغیرہ اور کھال جیسے ہوتی ہے، اور الحمدللہ ایک سال تک الحمدللہ اچھی مزدوری دیں گے۔ فی بکرا بھی کم سے کم 60 کا تو آرام سے سیل ہوگا۔ یہ دیکھیں الحمدللہ اچھی کوالٹی میں سارے بکرے، لمبے کان، وہی ٹانکیں اور خوبصورتی والے ماشاءاللہ سارے جانور ہیں، اور ایک سے بڑھ کے ایک جانور ماشاءاللہ ہمارے پاس یہ موجود ہیں۔ اور جس بھائی کے جلدی کال ہے کہ اس کو ایک کارگو کروائیں گے، یہ دونوں ایک ساتھ آنے دو۔ اور یہ چھوٹے ہیں تھوڑا، لیکن پیارے ہیں ماشاءاللہ دونوں بکرے، اور سب سے چھوٹے یہی ہیں، اور اچھے بھی بنیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، دیکھ سکتے ہیں۔ باقی 15 بکرے سارے پورے ہیں الحمدللہ، اچھی چیزیں ہیں، نایاب ہی رہے ہیں۔ یہ دیکھیں جی بکرے ماشاءاللہ، اس طرح میں نے آپ کو بولا ہے بہترین کوالٹی میں میرے پاس جانور ہوتے ہیں، اور ایک سے بڑھ کے ایک چیز ہوتی ہے۔ محمد سجاول گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان کے جانور ایک سے بڑھ کے ایک خوبصورت، اور یہ سیزن لگانا ہے، ایک ساتھ 15 بکرے ٹھہرا دے اپنے پاس، اور آپ کو اچھی خاصی مزدوری دے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ سارا کچھ محنت کے اوپر ہے، جتنی آپ محنت کریں گے اللہ تعالیٰ اتنی آپ کو پھل دے گا انشاءاللہ۔ اچھی بکرے دکھائے ہیں، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی، اور سجاول گوٹ فارم کے جانور بالکل مناسب اور پیور میں جانور ہیں الحمدللہ، یہ آپ کے سامنے موجود ہیں، کسی بکرے میں کوئی فال نہیں ہے، نہ ہی نقص ہے، اور گارنٹی بھی ہے الحمدللہ، ذمہ داری بھی ہے، ابھی تک نہلایا بھی نہیں ہے ماشاءاللہ۔ بکرے دیکھیں خوبصورت کوالٹی میں، ایک سے بڑھ کے ایک بکرا موجود ہے الحمدللہ، بہترین اور مناسب پرائز۔ اور جو بھی دوست اگر لینا چاہتے ہیں الحمدللہ، وہ جلدی رابطہ کریں، اور پورے پاکستان میں کارگو سروس کروا دیں گے انشاءاللہ۔ کارگو نہ بھی کروائیں آپ کی مرضی، فارم پہ ضرور ہیں، اور فارم پہ آ کے اپنی مرضی سے آپ چن سکتے ہیں، 10 لیں، 100 بکرا بھی لیں الحمدللہ آپ کو دیں گے، جتنے مرضی کریں آپ جانور خریدیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے، ہمارے پاس آپ کو پتہ ہر طرح کا جانور مل جاتا ہے۔ یہ آپ کے سامنے دیکھیں اچھی ہائٹ میں اچھے بکرے، پیور گلابی راجن پوری ماشاءاللہ، دیکھیں جی ماشاءاللہ بہترین کوالٹی میں بکرے، وہ بکرا نیا آ گیا لاڈ میں،